قبض کا پرماننٹ علاج کیا کریں؟ ایسا کیا کریں کہ کانسٹیپیشن ہو ہی نہ، کیونکہ کانسٹیپیشن کی وجہ سے پائلز کی پرابلم ہو جاتی ہے. 90% لوگوں کو آج کل کانسٹیپیشن کی پرابلم ہے. لوگ کہتے ہیں پیٹ خراب ہے، پیٹ خراب ہوتا ہے تو کام میں دل نہیں لگتا، پیٹ خراب ہوتا ہے تو دماغ خراب ہوتا ہے. قبض بیماریوں کی جڑ ہے. آج آپ کے ساتھ ایسی زبردست ریمیڈی، ایسا فارمولا شیئر کرنے والی ہوں جو اگر آپ کر لیں گے تو ساری زندگی آپ کانسٹیپیشن سے دور رہیں گے. اگر آپ کی قبض ٹھیک ہو جاتی ہے تو آپ کا پیٹ بھی صاف رہتا ہے، ملائم رہتا ہے، آپ کی آنتیں صاف رہتی ہیں اور آپ کو کبھی بھی بواسیر کی پرابلم نہیں ہوگی، نہ آپ کو مائیگرین کی پرابلم ہوگی، نہ آپ کے سر میں درد ہوگا اور نہ ہی آپ کی پیٹ کے جو دوسرے مسائل ہیں وہ ہوں گے، نہ آپ کو گیس کی پرابلم ہوگی، نہ ہی جسم میں دردیں ہوں گی، نہ ہی آپ کو کھٹی ڈکار کی کوئی پرابلم ہوگی، نہ ہی آپ کے جسم کی باقی تمام مسائل ہوں گے. آپ کو پتہ ہے کانسٹیپیشن ٹھیک ہو جائے تو جسم میں طاقت آ جاتی ہے اور اچھے سے انسان کام کرتا ہے، جسم ہیلدی رہتا ہے، کھایا پیا لگتا بھی ہے، صبح اٹھتے ہی پیٹ صاف ہوگا، ایسے لگے گا جسم بہت ہلکا سا ہو گیا اور آپ اپنے آپ میں انرجی محسوس کریں گے. لوگ بازار سے بازاری یورین لا کے کھاتے ہیں، گولیاں چوستے ہیں، رات کو جو سیرپ ہوتے ہیں کانسٹیپیشن کے لیے وہ لیتے ہیں کہ کانسٹیپیشن کسی بھی طرح ٹھیک ہو جائے. تو آج آپ کے ساتھ نیچرل چیز شیئر کروں گی جس کا آپ نے رات کو سونے سے پہلے صرف اور صرف ایک چمچ لینا ہے، اور وہ ہے تریفلا پاؤڈر. ٹھیک ہے، تریفلا چورن کہہ لیں، تریفلا پاؤڈر کہہ لیں. روز رات کو ایک چائے کا چمچ چاہے تو گرم پانی سے لے لیں، چاہے نارمل پانی سے لے لیں، روزانہ لینا شروع کریں. اس کے ساتھ ساتھ پانی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. جن لوگوں کو بھی کانسٹیپیشن کی پرابلم ہوتی ہے ان کے باڈی میں پانی ٹھیک سے نہیں مل رہا ہوتا، جتنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جسم کے لیے پانی کی، اتنا پانی نہیں مل رہا ہوتا جس کی وجہ سے کانسٹیپیشن ہوتی ہے. پانی کی کمی کی وجہ سے جسم میں خشکی ہو جاتی ہے، آنتوں میں خشکی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو پاخانا ہے وہ خشک ہو جاتا ہے اور کانسٹیپیشن کا باعث بنتا ہے. اگر تو پانی کی کمی کو پورا کر لیا جائے، اس کے ساتھ ساتھ تریفلا پاؤڈر کا استعمال کیا جائے تو جسم سے ساری گندگی دور ہو جائے گی، آنتیں صاف ہو جائیں گی. اس میں وائٹامن سی بہت مقدار میں پایا جاتا ہے، یہ آپ کے جسم سے تمام ٹوکسنز کو ریموو کرتا ہے. صحت مند انسان جسے کانسٹیپیشن کی پرابلم نہیں ہے تب بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، اس سے کوئی بھی پرابلم نہیں ہوتی. اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل ٹھیک ہو جائیں گے.